نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم پر بے شمار نعمتیں، رحمتیں، فضل و کرم نازل فرمائے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں. جس رمضان کا ہمیں انتظار تھا، اس رمضان کے تقریباً 22 دن مکمل ہونے جا رہے ہیں. اسی طریقے سے انسان کی زندگی بھی بڑی تیزی سے ختم ہو جائے گی. کامیاب وہ ہے جو اس زندگی سے عبرت حاصل کرے، وقت کو غنیمت سمجھے، آج کا کام کل پہ نہ ٹالے، نیکیوں میں سبقت کرے، برائیوں سے اپنے آپ کو روک لے، اپنے کیے پر پچھتاوا کرے، توب و استغفار کرے، وہی حقیقت میں کامیاب ہوتا ہے. اور جو آدمی خرگوش کی نیند سوتا رہے، آج کے کام کو کل پہ ٹالتے رہے، کل اس دھوکے میں لگا رہے، حقیقت میں سب سے بڑا نقصان اٹھانے والا وہی ہے جس کو شیطان نے خوابوں کی نیند میں سلا رکھا ہے. معزز حاضرین، ان گزرے 22 دنوں میں جنہوں نے نیکیوں کے کام کیے، خیر کے کام کیے، بڑے قابل مبارکباد ہیں، اور وہ اس بات کے محتاج ہیں کہ اللہ کے دربار میں گڑ گڑاتے رہیں، اللہ کے دربار میں روتے رہیں،
اللہ سے دعائیں کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو قبول کر لے، اللہ تعالیٰ ان کی بھلائیوں کو قبول کر لے۔ اللہ کے دربار میں اس بات کی ہمیشہ درخواست کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو شرف قبولیت سے نوازے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے اعمال کو قبول نہیں کرتا، انہی کے اعمال اللہ کے ہاں مقبول ہوتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے، جو اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، جن لوگوں سے کچھ کوتاہی ہوئی ہو یا جن لوگوں نے چل چلاؤں میں 22 دن گزار دیے ہیں، ان کے لیے یہ نصیحت ہے کہ الحمدللہ اور ایک ہفتہ باقی ہے، 7-8 دن باقی ہیں، وہ اپنے آپ کو دوبارہ اللہ کی طرف لوٹا سکتے ہیں، لگا سکتے ہیں، توبہ استغفار کر سکتے ہیں، اپنے اعمال میں سدھار کی کوشش کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ابھی موقع ہے، ابھی وقت ہے، وہ اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ جس مقصد کے خاطر پیدا کیا اس مقصد کے پیچھے لگانے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ ان کو اگلے دنوں میں خیر و خوبی کے دروازے ان کے سامنے کھولے گا، بھلائی کے راستے ان کو دکھائے گا، ان کے نفس کی تربیت کا اللہ تعالیٰ انتظام کرے گا۔ معزز حاضرین، دراصل یہ مہینہ تربیت کا مہینہ ہے، اپنے آپ کی اصلاح کا مہینہ ہے، اپنے آپ کے سدھار کا مہینہ ہے۔ لعلکم تتقون کے ذریعے علت بیان کرتے ہوئے، نتیجہ ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم سے پہلے لوگوں پر اللہ نے جیسے روزے فرض کیے ویسے تم پر بھی اللہ نے روزے فرض کیے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ شاید تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر تقویٰ پیدا ہو جائے، شاید تم اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ اس امید پر اللہ نے روزے فرض کیے ہیں، تو ان روزوں کا کیا فائدہ جو دلوں میں اللہ کا تقویٰ نہ پیدا کرا سکیں۔ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہنے کا کیا فائدہ کہ جس کی وجہ سے انسان کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا نہ ہو سکے، بس لوگوں کے دیکھے دکھائی میں رسم و رواج کے طور پر صبح سے شام تک عبادت کے نام پر بھوکے پیاسے رہ جانا۔ یاد رکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادتوں کے شریعت بنانے کا مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ بندہ اس بات کی کوشش کرے کہ کیسے وہ اپنے آپ کی تربیت کرے، اس بات کی کوشش کرے کہ کیسے وہ اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگائے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کی نمازیں انسان کو اللہ سے قریب کرتی ہیں، مسجدوں کو آباد کرنے والا بناتی ہیں، اللہ سے قریب تر وہ ہوتے جاتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے روزے اس کو اللہ کا ڈر اس کے دل میں پیدا کراتے ہیں، اللہ کی خشیت، اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ اس کے روم روم میں بس جاتا ہے۔ وہ چاہے لوگوں کے سامنے رہے، چاہے وہ لوگوں سے علیحدہ رہے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں رہتا ہے۔ یہ مدرسہ تربیت کرتا ہے، یہ روزہ اسے اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرے، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرے، وہ ہمیشہ اس بات کا احساس دل میں رکھے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب مجھے سن رہا ہے، مجھے رب کے سامنے جانا ہے، اللہ کے سامنے حساب و کتاب مجھے دینا ہے، اپنے تمام اعمال کا اللہ کو مجھے جواب دینا ہے۔ یہ احساس اللہ تعالیٰ اس مہینے کے ذریعے ہمارے دلوں میں پیدا کراتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس احساس کو اپنے دل میں زندہ رکھنے کی کوشش کریں، اس احساس کو اپنے دل میں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ اس مہینے کا مقصد، اس مہینے کی تربیت ہے۔ لعلکم تتقون، شاید کہ تم اللہ کا تقویٰ رکھنے والے، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ معزز حاضرین، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں ایک مسلمان کا تعلق اللہ کے کلام سے جڑ جاتا ہے، اللہ کے کلام کو سنتا ہے، اللہ کے کلام کو پڑھتا ہے، اس کے ترجمے کی طرف وہ جاتا ہے، اس پر غور و فکر وہ کرتا ہے۔ یہ وہ قرآن مجید ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ ہے، یہ وہ قرآن مجید ہے جو تمام انبیاء کے معجزات کے مقابلے سب سے بڑا، سب سے اونچا مقام رکھنے والا معجزہ ہے،
یہ وہ معجزہ ہے کہ تمام معجزات کے مقابلے جو آئے اور چلے گئے قیامت تک رہنے والا معجزہ ہے جو اپنے اندر ہدایت نور اور رہبری کی تمام مثالیں رکھتا ہے. اس قرآن کے ذریعے اس مہینے میں اللہ تعالی بندے کی تربیت کرنا چاہتے ہیں, بندے کو اللہ اپنے سے قریب کرنا چاہتے ہیں کہ اس کلام اللہ کو مضبوطی سے تھامے رکھو, زندگی میں کامیاب رہو گے, ذلت و رسوائی سے محفوظ رہو گے, کامیابی و کامرانی کے تمام درجات کو تم پہنچ پاؤ گے جب تک کہ تم لوگوں نے قرآن مجید کو مضبوطی سے تھامے رکھا ہے. معزز حاضرین, یہ قرآن کا مہینہ ہمیں اس بات کی تربیت دیتا ہے کہ اللہ کا کلام ہماری زندگی کے لیے گائیڈ ہے, ہماری زندگی کے لیے رہبر ہے, ہماری زندگی کے تمام مسائل کا حل ہے, ہماری مصیبتوں کے لیے دوا ہے, ہماری بیماریوں کے لیے شفا ہے, ہر قسم کے تکلیف کا مداوا ہے. ہر اعتبار سے قرآن مجید یہ ایسی دوا, ایسا کیمیا ہے, ایسی بہترین شفا ہے, ایسا بہترین نور اور حق ہے کہ جس کے ذریعے بندہ ہر قسم کی گمراہیوں سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے, ہر قسم کی نادانیوں سے اپنی حفاظت کر سکتا ہے. ایسے قرآن مجید سے اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان میں ہمارے رشتوں کو مضبوط کرتا ہے, ہمارے رشتوں کو جوڑتا ہے. تو معزز حاضرین, اس تربیت کے مہینے سے ہمیں اپنے نفس کی تربیت کرنی چاہیے, اپنے آپ کی تربیت کرنی چاہیے, اپنے گھر کو سدھارنا چاہیے, اپنے اہل و عیال کی فکر کرنی چاہیے. کیوں نہ ہو, کیوں اہل و عیال کا خیال نہ ہو کہ جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس آخری عشرے میں بڑا اہتمام کرتے, جیسے ہی آخری عشر آ جاتا مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں, شد مئزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ, کہ جیسے ہی آخری عشر آ جاتا آپ اپنی کمر بند مضبوط کر لیتے, آپ اپنے آپ کو تیار کر لیتے, آپ اپنی راتوں کو جاگتے, اپنے گھر والوں کو جگائے رکھتے, راتوں کو عبادتوں سے معمور کر دیتے, راتوں کو عبادتوں سے آباد کر دیتے. آخری عشرے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عبادتوں میں جتنی جد و جہد کرتے, عبادتوں میں اللہ کے نبی جتنی ریاضت کرتے, عبادتوں میں اللہ کے نبی جتنا اپنے آپ کو تھکاتے, سال بھر کسی دن کسی مہینے کسی رات کو اتنی آپ کی مجاہدے اتنے آپ کے مجاہدے نہ ہوتے, اتنی آپ کی عبادت نہ ہوتی جتنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس آخری عشرے میں مجاہدہ اور عبادتیں ہوا کرتی تھیں. معزز حاضرین, یہ اللہ کا کرم ہے, یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آخری عشرہ ہمیں نصیب کیا, جس کی طاق راتوں میں شب قدر ہونے کی بڑی امید ہے, اور جس کی جفت راتیں بھی اس بات کا حق رکھتی ہیں کہ ہو سکتا ان میں بھی کوئی شب قدر آ جائے. تو ایسے حالات میں ایک مسلمان بندے کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اس آخری عشرے کو, اس آخری عشرے کی راتوں کو عبادتوں میں گزارے, قیام اللیل میں گزارے, تلاوت میں گزارے, دعا میں گزارے, توبہ استغفار میں گزارے, اور اپنی راتوں کو آباد کرنے کے لیے دن کا کچھ حصہ آرام کرنے کے لیے رکھ لے, تاکہ رات میں وہ مجاہدہ کر سکے, تاکہ رات میں اللہ سے قریب ہو سکے, اللہ کے دربار میں ٹہر کر کے اللہ کے کلام کی تلاوت کر کے اس کے سامنے جھک کر کے اس کو سجدہ کر کے اپنے گناہوں کو اس کے سامنے رکھ کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کا اس کے دہائی دے سکے, اس بات کی کوشش سے کرنی چاہیے. معزز حاضرین, یہ وہ عشرہ ہے جس عشرے کے تعلق سے علماء کرام کا متفقہ فیصلہ ہے کہ اس عشرے کی راتیں یہ آخری دس راتیں زندگی بھر کی راتوں سے زیادہ بہتر ہیں, اور اس میں ایک رات اللہ نے ایسی رکھی ہے جو انسان کی عمر سے کہیں زیادہ افضل, انسان کی عمر بھر کی اطاعتوں سے کہیں زیادہ افضل, ہزار مہینے کی راتوں کی عبادتوں سے کہیں زیادہ افضل ہے. اس رات کی تلاش میں بندہ رہے, اس رات کی تلاش بندہ کرتا رہے, عبادتوں کے ذریعے, تلاوتوں کے ذریعے, ذکر و اذکار کے ذریعے, توبہ استغفار کے ذریعے. معزز حاضرین, جو بندہ دن میں کام کر کے مختلف مصروفیتوں میں اپنے آپ کو رکھ کر کے تھکا دے, رات کا اہتمام نہ کرے, رات کی تیاری نہ کرے, یاد رکھیں یا تو وہ رات جاگ نہیں پائے گا, یا رات جاگ بھی لے صحیح طور پہ عبادت نہیں ہوگی, عبادت ہو بھی جائے عبادت میں توجہ نہیں رہے گی, خشوع و خضوع نہیں رہے گا,
عبادتوں میں دل نہیں لگے گا، شیطان کے وسوسے، نفس کی تھکاوٹ، بدن کی تھکاوٹ اس پہ غالب رہے گی۔ ان تمام سے بچنے کے لیے معزز حاضرین اپنے آپ کو فارغ کرنے کی کوشش کریں، جس کو جتنی حیثیت ہے، جس کو جتنی طاقت ہے، جس کو اللہ نے جتنی وسعت دی ہے، وہ ان دنوں میں اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں۔ یہ وہ دن ہیں جن دنوں میں اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، جن دنوں میں اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، جن دنوں میں اپنے تمام گناہوں کو، اپنی تمام غلطیوں کو، اپنی تمام کوتاہیوں کو، اپنی تمام کمیوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے اس سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، اس کو معاف کروانے کی ضرورت ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام نے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ دعا سکھائی، یہ کہا کہ اگر تمہیں شب قدر مل جاتی ہے تو، انہوں نے پوچھا کہ میں کون سی دعا کثرت سے کروں، شب قدر مجھے مل جائے تو کون سی دعا مجھے کرنی چاہیے؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں اس دعا کو کثرت سے کرنا چاہیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، اے اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو اے اللہ مجھے بھی معاف کر دے، میرے گناہوں کی بھی مغفرت کر دے، میرے گناہوں کی بھی مغفرت کر دے۔ معزز حاضرین یہ دعا صرف الفاظ نہیں ہیں، یہ دعا صرف الفاظ نہیں ہیں یا پھر امام کے کہہ لینے کے بعد آمین کہہ لینے سے دعا کے تقاضے مکمل نہیں ہو جاتے، یہ دعا ایسے کلمات ہیں جو اپنی گہرائی رکھتے ہیں، جو اپنا معنی رکھتے ہیں۔ جب وہ یہ کہتا ہے کہ اللہم انک عفوون، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو اسے یہ یقین ہونا چاہیے کہ وہ اکیلی ذات ہے جو معاف کرنے والی ہے، اس کے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی سفارشوں کو قبول کرنے والا نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی فائدہ پہنچانے والا نہیں ہے۔ یہ پورے یقین کے ساتھ، یہ پورے ایمان کے ساتھ اللہ کو ندا لگانی چاہیے، اللہ کو پکارنا چاہیے، اللہم انک عفو، اللہم انک عفو، اے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے، بے شک تو معاف کرنے والا ہے۔ اور قرآن کی تلاوت میں آپ نے سنا ہوگا وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، گناہوں کو اللہ کے علاوہ کون ہے جو معاف کرے گا، اللہ کے علاوہ کون ہے جو گناہوں کو درگزر کرے گا، غلطیوں کو معاف کرے گا، اس پورے یقین کے ساتھ کہ وہی اکیلا اللہ ہے جو نفع و نقصان کا مالک ہے، وہی اکیلا اللہ ہے جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے، وہی اکیلا اللہ ہے جو دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانت اپنے پاس رکھتا ہے۔ پورے اس یقین کے ساتھ اللہ کو پکارنا چاہیے۔ اور مزید اللہ کی صفت بیان اس میں کی گئی، تو حب العفو، اے اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کو بڑی خوشی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ بڑا خوش ہوتا ہے جب بندہ اس کے ہاتھ میں، اس کے دربار میں اپنے ہاتھ اٹھائے، اپنے ہاتھ اٹھائے، اپنے گناہوں کا احساس کرے، اس کے سامنے گڑ گڑائے، اس کے سامنے روئے اور اس کے سامنے اپنے گناہوں کو رکھے۔ اللہ کو پسند آتا ہے کہ اس کو معاف کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے لوگوں کو معاف کر دے، پوری دنیا کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر کے اپنی دنیا کے خزانے ان پہ لٹا دے، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ وہ تو وہ ہے جو صبح شام خرچ کرتا ہے، صبح شام دعاؤں کو قبول کرتا ہے، وہ تو وہ ہے جو صبح میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے کہ جس نے رات میں گناہ کر لیے ہوں صبح میں توبہ کر لے، وہ تو وہ ہے جو شام میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے کہ جس کے دن میں گناہ ہو گئے ہوں وہ اپنے گناہوں کی شام ہوتے ہوتے مغفرت مانگ لے۔ تو حب العفو، تو پسند کرتا ہے معاف کرنے کو، تو پسند کرتا ہے معاف کرنے کو۔ اس صفت پر پورا یقین رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے، اس صفت پر پورا یقین رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے۔ اللہم انک عفو تحب العفو، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، اے اللہ میرے گناہوں کی مغفرت فرما، میری خطاؤں کو معاف فرما، میری کمیوں کو دور فرما، میری کوتاہیوں سے درگزر فرما، فاعف عنی۔ جب یہ بندہ اپنی زبان سے کلمات کہے، اپنی زبان سے کلمات کہے، اسے احساس ہونا چاہیے کہ کس گناہ کی وہ مغفرت مانگ رہا ہے، اس سے کیا غلطیاں ہوئی ہیں، اس سے کیا اونچ نیچ ہوئی ہے، اس نے کس کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے، حقوق اللہ میں اس نے کیا کمی کی ہے، حقوق العباد میں اس نے کیا کمی کی ہے۔ معزز حاضرین جب ہم اللہ سے مانگیں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی ہم پڑھیں، اور ہمارے دلوں میں ہمارے گناہوں کا احساس تک نہ ہو، ہماری غلطیوں پر ہمیں شرمندگی نہ ہو، ہماری کمیوں اور کوتاہیوں کا ہمیں شعور نہ ہو، گناہوں کی کیا مغفرت ہوگی،
معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ دلوں کی آواز سننا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا جن کی زبان سے الفاظ تو نکلے لیکن دل ان کے ساتھ نہ ہو، ان کی توجہ ان کے ساتھ نہ ہو، ان کی توجہ ان کے ساتھ نہ ہو، ایسے غافل دلوں کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کیا کرتے۔ معزز حاضرین، اس عشرے میں اپنا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کا محاسبہ کریں، چاہے وہ حقوق اللہ سے متعلق ہو، چاہے وہ حقوق العباد سے متعلق ہو، محاسبہ اپنا کریں، اپنے اعمال پر نظر کریں، اپنی غلطیوں کو گنیں، اپنی غلطیوں کو یاد کریں، جہاں تک ہو سکے اپنی تمام غلطیوں کو یاد کر کے اللہ سے مغفرت طلب کریں، معافیاں مانگیں۔ اور بڑی کڑوی حقیقت ہے کہ ہماری زندگیوں میں اتنی غلطیاں ہیں، اتنے گناہ ہیں، اتنی نافرمانیاں ہیں، اللہ کے ہم اتنے نافرمان ہیں، اللہ کے حقوق میں اتنے ہم کوتاہ ہیں، اللہ کے حقوق میں ہم اتنے سست ہیں کہ ہم گن لیں، ہم شمار کرنا چاہیں ہماری غلطیوں کو شمار نہیں کر پائیں گے، ہماری کوتاہیوں کو شمار نہیں کر پائیں گے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں، اپنے تمام گناہوں سے، اپنی تمام کوتاہیوں سے، اپنے تمام نافرمانیوں سے اللہ کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، فاعف عنی، اے اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، اللہ سے معافیہ طلب کریں، اپنے تمام کے تمام گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے، چاہے وہ گناہ یاد آ جائے، چاہے گناہ یاد نہ آئے، اپنی زندگی کے تمام گناہوں کی مغفرت اللہ تعالیٰ سے طلب کریں۔ معزز حاضرین، یہ وہ موسم ہے جس موسم میں اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو معاف زیادہ کرتے ہیں، یہ وہ موسم ہے جس موسم میں اللہ تعالیٰ جہنم سے اپنے بندوں کو آزاد کرتے ہیں، یہ وہ موسم ہے جس موسم میں اللہ تعالیٰ بندوں کے حق میں جنتیں لکھ دیتے ہیں، یہ وہ موسم ہے جس میں اللہ تعالیٰ بندوں کی تقدیریں لکھتے ہیں، یہ وہ موسم ہے جس میں اللہ تعالیٰ بندوں کے نفس کو سدھارتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں، اگلی زندگی کی حفاظت کے انتظامات کرتے ہیں۔ تو اس موسم میں، ایسے دنوں میں اللہ تعالیٰ سے ان تمام کا مطالبہ کرنا چاہیے، خاص طور پر اپنے گناہوں سے، اپنی غلطیوں سے توبہ استغفار ضرور کریں، توبہ استغفار ضرور کریں، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث آپ نے کئی مرتبہ سنی ہوگی، بار بار سنی ہوگی، اس کو اپنے دل میں اتارنے کی کوشش کریں اور اس کو اپنی عملی زندگی سے جوڑنے کی کوشش کریں، اس کو اپنے پریکٹیکل لائف میں لائیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اس آدمی کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے دور کر دے، اس کو رحمتوں سے محروم کر دے، جس کو رمضان کا مہینہ ملا ہو، ماہ رمضان کے مہینے کے ملنے کے باوجود اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ اتنی بڑی بدعا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کے حق میں دی ہے جن کو رمضان ملا، رمضان کی نعمتیں ملی، رمضان کی سعادتیں ملی، لیکن ان کے گناہ معاف نہیں ہو سکے، ان کے نام اعمال نہیں دھل سکے، ان کے نام اعمال سے گناہوں کو مٹایا نہیں گیا، محروم ہیں وہ لوگ۔ نبی کریم علیہ السلام کی بدعا کے مستحق ہیں وہ لوگ جن لوگوں نے ماہ رمضان کو پایا اور اپنے گناہوں کی اللہ سے مغفرت نہ کروائی ہو۔ معزز حاضرین، ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے، ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے، ایک بہت بڑا ہدف ہے، ایک بہت بڑا گول ہے جسے مسلمانوں کو اس مہینے میں حاصل کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنے نام اعمال کو صاف کروائیں، اپنے نام اعمال کو صاف کروائیں، اپنے تمام گناہوں سے اللہ کی مغفرت طلب کریں، اپنے تمام گناہوں کو اللہ سے معاف کروائیں۔ وہ تو معاف کرنے کے لیے بیٹھا ہے، وہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، وہ معاف کرنا چاہتا ہے، وہ تو ہر رات کو آسمان دنیا پر اتر کے آتا ہے، آسمان دنیا پر اتر کے آتا ہے، اپنے بندوں کو آواز لگاتا ہے، اپنے بندوں کو ندا لگاتا ہے، آؤ جو مانگنا ہے مانگو میں تمہیں دوں گا، آؤ مغفرت طلب کرو میں تمہیں مغفرت کروں گا، میں تمہارے گناہوں کی بخشش کروں گا۔ تو معزز حاضرین، ایسی مبارک ساعتوں میں، ایسی مبارک گھڑیوں میں اپنے آپ کو غفلت کا شکار نہ بنائیں، اپنے آپ کو غفلت کا شکار نہ بنائیں، اس بڑی نیکی کو چھوڑ کر کے کسی اور نیکی میں نہ لگے، کسی اور بھلائی میں نہ لگے۔ دیکھیے، مختلف اوقات کے حساب سے مختلف کام افضل اور بہتر ہوتے ہیں، رمضان کے مہینے میں روزے افضل ہیں، قیام اللیل افضل ہے، حج کے مہینے میں حج کیا جاتا ہے، فرض نماز کے وقت فرض نماز پڑھی جاتی ہے،
اور اسی طریقے سے جس وقت جو کام کرنا ہے وہ کام افضل ہوتا ہے. اسی اعتبار سے اس مہینے کی آخری دس راتیں عبادت کے لیے ہیں, اس مہینے کی آخری دس راتیں اطاعت کے لیے ہیں, توبہ استغفار کے لیے ہیں, اللہ کے ساتھ خلوت کے لیے ہیں, قیام اللیل کے لیے ہیں. اس کو کسی اور نیکی میں ڈال کر کے اپنے آپ کو غافل نہ بنائیں, اپنے آپ کو محروم نہ بنائیں, اپنے آپ کو کسی اور نیکی کے دھوکے میں نہ رکھیں. خاص طور پر آخری ثلث, لاسٹ ون تہائی حصہ, رات کا لاسٹ ون تھرڈ جس میں اللہ تعالیٰ اسبار دنیا پر اتر آتے ہیں, آواز لگاتے ہیں, تو ایسے آخری عشرے میں, ان آخری اوقات میں جو تقریباً دو بجے کے آس پاس شروع ہو کر کے سحری کے ختم ہونے تک رہتا ہے, جس وقت اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ندا لگاتے ہیں, اللہ انتظار میں ہے کہ کون مانگے اسے میں دوں, کون اپنی مغفرت طلب کرے اسے میں اللہ انتظار میں تھے کہ اسے معاف کریں. ایسے وقت میں انسان توبہ استغفار میں لگا رہے, قیام اللیل میں لگا رہے, ایسے وقت میں انسان توبہ استغفار کرتا رہے, اپنے گناہوں کی معافیاں مانگتا رہے, اپنا حساب و کتاب کرتا رہے, اپنا محاسبہ کرتا رہے, یہ اس کی خوش نصیبی ہے, یہ اس کی خوش نصیبی ہے. اور بدنصیب وہ ہوگا جو اس نیکی کو چھوڑ کر کے کسی اور نیکی کے دھوکے میں پڑ جائے, اس نیکی کو چھوڑ کر کے کسی اور نیکی کے دھوکے میں پڑ جائے. معزز حاضرین, وقت کو غنیمت تصور کریں, وقت کو غنیمت جانیں. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہماری جانیں ہیں, جب چاہے وہ لے لے. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہمارے دل ہیں, جیسے چاہے وہ اس کو پھیر دے. اللہ تعالیٰ سے ثبات قدمی طلب کریں, اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آخری عشرے میں, ان آخری راتوں میں اپنی زندگی بھر کے گناہوں کے دھونے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے, ان راتوں کی سعادتوں کو حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ کی نعمت جتنی بڑی ہے اور نعمت کے صحیح استعمال پر اللہ نے جتنا ثواب رکھا ہے, بالکل اسی طریقے سے اللہ کی اس بڑی نعمت کو ٹھکرانے, اس کا صحیح استعمال نہ کرنے پر اتنی ہی زیادہ وعید ہے, اتنا ہی زیادہ گناہ ہے. ان آخری دس راتوں کو بندہ غنیمت تصور کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کی کوشش کر لے, یہ اس کے لیے اجر و ثواب کا جہاں پر باعث ہے, اس کے گناہوں کی مغفرت کا جہاں پہ یہ ذریعہ ہے, بالکل وہیں پہ جو ایسی دس راتوں کو غفلت سے گزار دے, اپنے آپ کی سدھار کی فکر نہ کرے, یہ اس کے لیے اتنا ہی وبال جان ہے, اس کے لیے اتنی ہی بڑی مصیبت ہے. معزز حاضرین, جن کافروں نے اللہ کے نبی کو مارا پیٹا لہو لہان کیا, جن کافروں نے اللہ کے نبی پر ہر قسم کے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے, جن کافروں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جان لینے کی ہزارہا کوشش کی, ان کافروں پر کبھی اللہ کے نبی نے کوئی بد دعا یا کلمات نہیں کہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی رحمتوں سے دوری کی کبھی ان کے حق میں بد دعا نہ کی. لیکن وہیں پر اس رمضان کے مسئلے کو لے لیں, اتنی عظیم نعمت کے پانے کے باوجود بندہ اپنے آپ کو ان نعمتوں سے صحیح طور پر فائدہ مند نہ ہونے دے, اپنے آپ کو فائدہ نہ پہنچائے, اللہ کے نبی کی بد دعائیں اسی قدر اللہ کے نبی کی ان کے حق میں ہیں جو ایسی نعمتوں کو ضائع کر دیں, ایسی نعمتوں کو اپنی زندگی سے غفلت کی وجہ سے چھوڑ دیں. معزز حاضرین, ان دنوں میں ایک اور کام کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ جب آپ اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں, جب اللہ کے سامنے رو رہے ہیں, اپنے گناہوں کی مغفرت مانگ رہے ہیں, وہیں پر آپ نے کسی پہ ظلم کیا ہے, آپ نے کسی کا حق مارا ہے, آپ نے کسی کے پیسے لیے ہیں, آپ نے کسی کی زمین ہڑپی ہے, آپ نے کسی کو برا بھلا کہا ہے, آپ نے کسی کے ساتھ کوئی بدسلوکی کی ہے,
یا آپ کسی کے ساتھ مسلسل بدسلوکی کر رہے ہیں، یا آپ کسی کے ساتھ مسلسل برا معاملہ کر رہے ہیں، اور وہ وہاں پہ ہاتھ اٹھا کر کے اپنے رب سے ندا لگا رہا ہے، وہ وہاں پہ ہاتھ اٹھا کر کے ظالم کے خلاف بد دعا کر رہا ہے، وہ وہاں پہ ہاتھ اٹھا کر کے اللہ سے مدد مانگ رہا ہے، ظالم یہاں پہ اللہ کا نام لے، مظلوم وہاں پہ اللہ کا نام لے۔ اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی، مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی۔ مظلوم وہ نہیں ہوتا جس کو قتل کر دیا گیا ہو، جسے مارا پیٹا گیا ہو، مظلوم وہ بھی ہوتا ہے جس کو آپ نے برا کہا ہے، مظلوم وہ بھی ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ نے بدسلوکی کی ہے، مظلوم وہ بھی ہوتا ہے جو آپ کی بیوی کی شکل میں، بچوں کی شکل میں ہو، جن کے ساتھ آپ بدسلوکی کرتے ہوں، جن کو آپ جھڑک کے بات کرتے ہوں، جن سے آپ برا معاملہ کرتے ہوں، مظلوم وہ بھی ہوتا ہے جن کے ساتھ آپ بدسلوکی کے معاملات پیش کرتے ہوں۔ وہ تمام کے تمام مظلوم ہیں، ان کی بددعائیں رائے گا نہیں جائیں گی، ان کی بددعائیں رائے گا نہیں جائیں گی۔ معزز حاضرین، حقوق العباد کے مسئلے کو دیکھیں، حقوق العباد کے مسئلے کو دیکھیں، اپنے دامن کو صاف کریں، اپنے دامن کو صاف کریں۔ جب تک حقوق العباد مکمل ادا نہیں ہوں گے، جس پر آپ نے ظلم کیا، جس کا آپ نے چھینا، جس کا آپ نے لیا، جب تک آپ اس کو واپس نہ کریں، حقوق ویسے ہی باقی رہ جاتے ہیں، حقوق ویسے ہی باقی رہ جاتے ہیں، مظلوم مظلوم باقی رہ جاتا ہے۔ اس کی بددعائیں اثر کرتی ہیں، اس کی بددعائیں قبول ہو سکتی ہیں، آپ کی دعائیں رد ہو سکتی ہیں، آپ کی نیکیاں روکی جا سکتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنے دامن کو حقوق العباد سے صاف رکھیں، اپنے دامن کو حقوق العباد سے صاف رکھیں۔ معزز حاضرین، جنت ان لوگوں کے لیے ہے، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے دلوں میں کسی کے تعلق سے کچھ برا نہیں رکھتے۔ جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگوں میں خیر پھیلاتے ہیں، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگوں کے ساتھ حسن معاملہ کرتے ہیں، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگوں کو کھلاتے ہیں، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو مہمان نواز ہوتے ہیں، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو پڑوسیوں کا خیال کرتے ہیں، جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتے ہیں۔ جس جنت کا آپ مطالبہ کر رہے ہیں، اس جنت کی اپنی صفات ہیں، اس جنت کے تقاضے ہیں، اس جنت کو حاصل کرنے کے کچھ اخلاق ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس رمضان میں اپنے دامن کو پاک کرنے کی کوشش کریں، حقوق العباد میں جو جو کمیاں رہ گئی ہوں، حقوق العباد میں جو جو اونچ نیچ رہ گئی ہو، ان تمام کو صاف کر لیں، معافیاں مانگ لیں، حقوق واپس کر دیں، وقت لے لیں، جو ممکن ہو سکتا ہو اپنے صفائے کے لیے، اپنی مغفرت کے لیے، آخرت کے دن کی پکڑ سے بچنے کے لیے جو کر سکتے ہو کر لیں۔ اس کے بعد اللہ سے امید رکھیں، اس کے بعد اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کے ختم ہوتے ہوتے ہمیں جنت کا مستحق بنا دے گا، اس مہینے کا ختم ہوتے ہوتے اللہ جہنم سے ہمیں نجات دے دے گا، اس مہینے کے ختم ہوتے ہوتے اللہ تعالیٰ ہمارے تمام کے تمام گناہوں کی مغفرت کر دے گا۔ تب آپ امید رکھیں، آپ کی امید مضبوط ہوگی، اللہ پر ایمان آپ کا مضبوط ہوگا، اللہ پر یقین آپ کا مضبوط ہوگا، اور اللہ آپ کے مضبوط یقین پر پورا اترے گا۔ اللہ پورے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، اللہ جنتوں کا مستحق بنانا چاہتا ہے، اللہ جہنم سے آزاد کرنا چاہتا ہے، جہنم سے نجات دلانا چاہتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس مہینے کو اپنے لیے، ان دنوں کو اپنے لیے، ان آخری راتوں کو اپنے لیے غنیمت تصور کریں، اس کو آخری رمضان تصور کریں، اپنی زندگی کا آخری رمضان مان کر کے چلیں۔ آپ نے اس رمضان کو اپنی زندگی کے آخری دن مان کر کے تصور کر کے آگے بڑھیں، گناہوں کی مغفرت کروا لیں۔ اگلے رمضان کی کسی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اگلا رمضان ہر ایک کو ملے گا، ہر ایک زندہ رہے گا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے سعادتوں والا مہینہ بنائے، مغفرتوں والا مہینہ بنائے، برکتوں والا مہینہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے نجات دلا دے، اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کا مستحق بنا دے، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو ہر قسم کی مصیبتوں سے، آفتوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس امت مسلمہ کو ظالم حکمرانوں سے، ظالموں کے فتنوں سے، کافروں کے فتنے سے، اسلام دشمنوں کے فتنے سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ایمان کے ساتھ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ اطاعت و فرما برداری کے ساتھ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان علي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.